بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو کچھ دعائیں بتاؤں گا، آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے۔ سب سے پہلے میں آپ کو درود شریف بتاتا ہوں، صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ آدھا گھنٹہ روزانہ پڑھ کر اپنے جائز مقاصد کے لیے دعا کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کرم فرمائے گا۔ حدیث شریف میں آتا ہے، جو مجھ پر روزانہ 500 بار درود شریف پڑھے گا وہ کسی کا محتاج نہ ہوگا۔ دوسری دعا ہے، یا اللہ یا رحمان یا رحیم۔ یہ وظیفہ دنیا بھر کے تمام مسائل کا حل ہے۔ آپ اگر کسی پریشانی میں مبتلا ہیں، آپ کو کوئی حاجت درپیش ہے، اس وظیفے کو مسلسل پڑھتے رہیں۔ وضو ہو یا نہ ہو، چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، آپ اللہ تعالیٰ کے یہ 3 نام پڑھا کریں اور اس کے وسیلے سے اللہ سے مانگا کریں، یعنی یا اللہ یا رحمان یا رحیم، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی تمام مشکلات حل کر دے گا۔ اللہ سے اللہ کے اسم اعظم سے مانگا کریں۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ جو اللہ کے اس کے اسم اعظم سے مانگتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے ضرور عطا کرتا ہے۔ اگر آپ مانگیں گے تو اللہ آپ کو بھی ضرور عطا کرے گا۔ آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے اور اس ویڈیو کو آگے شیئر کرنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔